الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس، آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معد الجود والكرم، صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سید السادات، سرکار قلبی کی بہترین امانت حضور غیاث ملت دامت برکات القصیہ، دیگر عظیم صاحب منزلت علماء اہل سنت حاضرین بزم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حضرات، جس پاکیزہ بزم میں ہم اور آپ جمع ہیں، حضور سیدی سرکار امین شریعت علیہ رحمت و رضوان اسے اپنی حیات میں آراستہ فرمایا کرتے تھے، آج وہ اپنے جسم ظاہری کے ساتھ نہیں مگر اپنی روحانی برکتوں سے ہم تمام پر سایہ فگن ہیں، ان کی بارگاہ میں نظر عقیدت پیش کرنا ہے. اس سے پہلے نعت پاک کے دو تین شعر حاضر کر رہا ہوں، محبت سے سماعت فرما لیں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اور یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ یہ بریلی شریف کے مقدس منابر ہیں، یہاں کے مقدس اسٹیج ہیں. یہاں پر کوئی بھی خطیب یا کوئی بھی شاعر اپنے ہنر کے جوہر لٹانے نہیں آتا ہے، بلکہ حاضری کی سعادت حاصل کرنے آتا ہے. اور چند لمحے ہی اگر مل جائیں تو یہ سعادت ہے. ہمارے نقیب اہل سنت جناب مولانا غلام محی الدین صاحب، توجہ فرمائیں اور یہ مطلع حاضر ہے. ایک بار اور درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مباری وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا، ایسا تجھے خالق نے، ایسا تجھے کی خاطر
قید رسالت کو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. یہ کلام سرکار استاد زمن علیہ رحمت و رضوان کا ہے جو سرکار امین شریعت کے دادا جان ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ فن شاعری اردو ادب یہ بحثیت کنیز ہے خاندان اعلی حضرت. اردو ادب کے گیت یہاں سوارے جاتے ہیں, خیالات کو عروج یہاں بخشا جاتا ہے, بلاغت اور فصاحت یہاں جنم لیتے ہیں. کہ اسی بار کا ہے ایک شعر اور تلاوت فرما لیجیے. یوسف کو تیرا طالب دیدار بنا محبوب کیا مال کو مختار بنایا. یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا. درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معاذ الجود والکرم, صلات و سلام علیک یا رسول اللہ. حضرات, انسان کی ایک فطرت یہ ہے کہ وہ جب کوئی چیز دیکھتا ہے تو اس کی نقل کرتا ہے. انسانوں کا بڑا طبقہ تقریباً اسی فطرت پر عمل پیرا ہے, کاربند ہے, کہ جو چیز وہ دوسرے کو کرتا ہوا دیکھتا ہے بغیر کسی تحقیق اور بغیر کسی رد و قدح کے وہ کام وہ کرنا شروع کر دیتا ہے. بالخصوص گمراہی اور بے دینی کے معاملے میں انسانوں کی طبیعت تقریباً اسی طرح واقع ہوئی ہے کہ آدمی برائیوں کی طرف بڑھتا ہے, اور پھر ایک آدمی اگر کوئی برائی کرتا ہے تو دوسرا آدمی اسی برائی کو مزید سزا سوار کر کے آگے بڑھاتا ہے. اس سلسلے میں بے شمار مثالیں کائنات عالم میں تلاش کی جا سکتی ہیں, مگر یہاں میں چند باتیں آپ کے سامنے عرض کر دوں. تاریخ اسلام کا وہ دور آپ کی نگاہ کے سامنے لاؤں, وہ خانہ کعبہ جس کی بنیاد عقیدہ وحدت پر رکھی گئی تھی, وہ خانہ کعبہ جہاں سے توحید الہی کے نعرے بلند کیے جاتے تھے اور لوگوں کو دعوت جا رہی تھی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہی عبادت کا مستحق ہے. ایک زمانہ وہ بھی آیا کہ اسی مکہ شہر کا رہنے والا ایک آدمی ملک شام پہنچتا ہے. اس کا یہ سفر سفر تجارت تھا, مگر جب ملک شام وہ پہنچا اس نے دیکھا کہ لوگوں نے مختلف عمارتیں بنا رکھی ہیں اور ان عمارتوں کے اندر انہوں نے چھوٹے چھوٹے مجسمے بنا رکھے ہیں. کسی مجسمے کو عورت کی شکل دی ہے, کسی کو پرندے کی شکل دی ہے, کسی کو آدمی کی شکل میں بنایا ہے اور اس کے سامنے لوگ سر بہ سجود ہو رہے ہیں. یہ قبیلہ عرب کا پہلا فرد تھا. جب اس گمراہی کو اس نے دیکھا تو اسے یہ بات بڑی اچھی لگی اور اس نے سوچا ایک ہمارا طرز عبادت ہے کہ ہماری نگاہ کے سامنے کوئی پیکر نہیں ہوتا, صرف ہم تصور کرتے ہیں اپنے پروردگار کا اور اس کی بارگاہ سجدہ کرتے ہیں. آخر یہ لوگ کتنے اچھے ہیں. شیطان نے اس کی راہ مار دی, اس نے ایک مورتی خریدی, ایک مجسمہ وہاں سے لیا اور لا کر خانہ کعبہ میں نصب کر دیا. لوگوں کو دعوت دیتا رہا, اور اس کی طرف آؤ, یہ تمہارے پرانے طریقے سے ہٹ کر ایک نیا پسندیدہ طریقہ ہے. اس نے برائی کا آغاز کیا. لوگ دھیرے دھیرے نہیں بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھے, اور پھر لوگوں کا حال یہ تھا کہ اگر اس نے ایک مورتی لا کر رکھا تو اب دوسرے قبیلے کے لوگ اٹھے, ہم اس سے اچھی مورتی بنائیں گے اور یہاں پر ہم نصب کریں گے. رفتہ رفتہ وہ خانہ کعبہ جو مرکز توحید تھا اب وہی گمراہیوں کا ظالموں نے مرکز بنا دیا, اب وہی بت پرستی کا ماحول پیدا ہو گیا. انسان کی طبیعت یہ ہے کہ ہر کام وہ نقل کے اعتبار سے کرتا ہے. اسی طرح آپ مراسم کے اعتبار سے دیکھیں, عرس کے نام پر
ہمارے بزرگوں نے جو دعوت دی ہے وہ دعوت یہ ہے کہ صاحب عرس کی بارگاہ میں حاضر ہو کر قرآن کی تلاوت کی جائے، اس کے فضائل و مراتب کے ساتھ احکام الہیہ کی دعوت دی جائے تاکہ لوگوں میں ذوق عمل پیدا ہو اور لوگ اللہ حوالوں سے قریب ہو کر اپنے ایمان کی حفاظت کر جائے۔ مگر بعد کے لوگوں نے اس میں طرح طرح کی اختراعات پیدا کی، کسی نے صاحب ڈھول اور تاشے کا ہونا لازم قرار دے دیا، کسی نے گھوڑا نچانا اس کے لیے لازم کر دیا، اور رفتہ رفتہ یہ برائیاں بڑھتی رہی۔ یاد رکھو، بیماری کو پڑھنے اور برائی کو پڑھنے میں وقت وہی لگتا ہے۔ اگر کسی آدمی کا اچھا بھلا بدن سردی سے متاثر ہو جائے اور وقت پر اس کا علاج نہ ہو تو یہی سردی آگے بڑھ کر کے کبھی اس کے لیے دل اور سر کی بیماری میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہی معاملہ دوسری بیماریوں کا ہے۔ بیماری تیزی کے ساتھ اذان ہو رہی ہے، صلی علی سیدنا مولانا محمد المدنی ذو الکرم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ مختصر طور پر اپنی بات کہہ کر کے گزرنا چاہوں گا، انسان کی طبیعت میں نقالی ہے، انسان ایک دوسرے کی نقل کرتا ہے، اور بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو باتوں کو تحقیق کرنے کے بعد مانے۔ اکثر لوگوں کا معاملہ یہ ہے، یا تو گروہی تعصب کا شکار ہو کر کے بات کو مان لیتے ہیں، یا ان کے نفس کو بات اچھی لگی اس لیے مان لیتے ہیں۔ برائیاں بڑھتی رہی اور برائیاں دونوں زاویے سے بڑھی، اعتقادی اعتبار سے بھی برائیاں بڑھتی ہیں اور عملی اعتبار سے بھی برائیاں بڑھتی ہیں۔ برائیاں بڑی تیزی سے بڑھتی ہیں، اور یہاں ایک بات عرض کر دوں میں آپ کے ذرا سے کہ ہر برائی ایک دوسری برائی کی قبیل سے ہوا کرتی ہے، ہر گناہ اپنے پیٹ میں ہزاروں گناہ لے کر کے پیدا ہوتا ہے۔ اسی طرح بیماریوں کو آپ دیکھیں نا، ایک بیماری اگر آپ کے بدن میں پیدا ہو جائے، اس کا وقت پر اگر علاج نہ کیا جائے تو اسی بیماری کا دوسرا حصہ بدن پر ظاہر ہوتا ہے۔ ہر بیماری ایک دوسرے سے قریب ہوتی ہے، ہر خرابی ایک دوسرے سے قریب ہوا کرتی ہے، اور اس کے اندر ایک اتفاق ہوا کرتا ہے۔ آپ ملاحظہ کریں، آج کے زمانے میں بھی اعتقادی خرابیاں بھی بڑھ رہی ہیں اور عملی خرابیاں بھی بڑھ رہی ہیں، مگر جب خرابیاں پڑھنے لگے اس وقت پہلے ایمان کا تقاضا کیا ہے اور ان کی ذمہ داریاں کیا ہے؟ قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا ہے، لوگوں سے تمہارا انتخاب کیا ہے، تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم برائیوں کا خاتمہ کرو اور بھلی باتوں کا حکم دو۔ حدیث رسول میں آتا ہے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم نے کہا اگر کوئی آدمی برائی دیکھے تو اسے چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے اس برائی کو مٹائے، اگر اس بات کی طاقت نہیں رکھتا تو اپنے زبان سے اس برائی کی مذمت کرے، اگر اس پر بھی وہ طاقت نہیں رکھتا تو کم سے کم دل سے برا جانے، اور یہ ایمان کا کمزور ترین حصہ ہے۔ آپ ذرا خیال کریں کہ برائیوں کو مٹانے کے تعلق سے یہ جو تین درجے بیان کیے گئے، یہی سے پتا چلا کہ برائی مٹانا آسان کام نہیں ہے، بھروں کے مقابلے اعلان جہاد کرنا یہ آسان کام نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جسے اس کام کے لیے منتخب کرتا ہے اس کے درجے بہت بلند ہوا کرتے ہیں۔ دنیا کا عام آدمی اپنا کماتا ہے، کھاتا ہے، سو جاتا ہے، کوئی نہ اس کے کردار پر نظر رکھتا ہے، نہ کوئی اس کے کردار پر نظر رکھتا ہے، مگر ایک جو رہبر و رہنما ہوتا ہے، قوم کا جو سربراہ ہوتا ہے، اس کا اٹھنا بھی لوگ دیکھتے ہیں، اس کا بیٹھنا بھی دیکھتے ہیں، اس کا چلنا بھی دیکھتے ہیں، اس کا بولنا بھی دیکھتے ہیں، اور یہ بولنا تنقیدی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، یہ کردار پر نگاہیں تعصب کی بنیاد پر پڑا کرتی ہے۔ حضرات گرامی، اب اس تناظر میں میں آپ کو ذات کریمہ کی طرف لے چلو، جس نے تاریخ قلوب کو انوار محبت رسول سے روشن کر دیا تھا۔ آپ خیال فرمائیں، برائیاں بڑھ رہی ہیں عملی اعتبار سے، اعتقادی اعتبار سے، تو وہ بریلی شریف ہی کی مقدس بارگاہ ہے، وہ یہی شہر محبت ہے کہ جہاں سے اللہ تعالیٰ عزوجل نے ایک ایسے بدلے جلیل کو وجود بخشا اور اسے اٹھایا جسے دنیا امام محمد رضا کے نام سے جانتی ہے۔ آپ خیال فرمائیں، اعتقادی خرابیاں کیسے بڑھی تھیں۔ اسلام تو ہمیں یہ نظریہ دیتا ہے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ قرآن نے فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ بخا
خاتم النبیین قرآن کریم نے خاتم النبیین کا پیغام دیا اور اس آیت کریمہ کی تفسیر میرے آقا سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. نبی نے فرمایا لا نبی بعدی میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ امر متحقق ہے اور یہی عقیدہ قرآن دے رہا ہے, یہی عقیدہ رسول کائنات دے رہے ہیں کہ آقا دو عالم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. پیغمبر نبی آخر الزمان ہے, رسالت اور نبوت کا دروازہ بند کیا جا چکا ہے. اب قیامت تک کلمہ پڑھا جائے گا تو محمد رسول اللہ کا, شریعت چلے گی تو سرور کائنات کی, کلمہ پڑھا جائے گا نبی دو عالم کا. مگر اس اساسی اور بنیادی عقیدے پر سب سے پہلے اگر کہیں سے حملہ ہوتا ہے تو دارالعلوم دیوبند کے بانی قاسم نانوتوی کی طرف سے حملہ ہوتا ہے, جس نے اپنی کتاب تحذیر الناس میں لکھ دیا کہ خاصیت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ سمجھنا کہ حضور کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا یہ عوام کا خیال ہے. اہل فہم پر یہ بات روشن ہے کہ تقدم زمانی اور مکانی میں اس نے پھر ذات کوئی فضیلت نہیں ہے. اور آگے جا کر اس نے اپنا نتیجہ یہ بیان کیا, اپنا عقیدہ یہ بیان کیا کہ حضور کے بعد بھی کوئی نبی آ جائے تو آپ کی خاتمیت پہ فرق نہیں پڑے گا. آپ خیال کریں, یہ اسلام کے مسلمات کو منہدم کرنا تھا, یہ اسلام کے بنیادی عقیدے کو تباہ کرنا تھا. ایسے موقع پر اگر ہم بھارت کے شرق و غرب کا جائزہ لیتے ہیں تو ہر طرف زبانیں خاموش نظر آ رہی ہیں, لبوں پر تالے نظر آ رہے ہیں, ذہن و فکر پر اداسی چھائی ہوئی ہے, کہیں سے کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہے اور بولنا آسان کام نہیں ہے. آج کی برائی کو برا کہہ دینا ایک اتنا بڑا جہاد ہے. اگر آپ کو سمجھنا ہے تو تاج الشریعہ کی زندگی کو دیکھ لینا, انہوں نے حق بیان کیا ہے, حق بیانی کی پاداش میں آج کتنے دشمن ہو گئے ہیں. کوئی کردار پر حملہ کر رہا ہے, کوئی کردار پر حملہ کر رہا ہے, کوئی جمال جہاں آنا پر تنقید کر رہا ہے. نفس مسئلہ سے ہٹ کر الزام تراشی اور بہتان ترازی یہی باطلوں کا طریقہ رہا ہے. حق کا پرچم لے کر میدان عمل میں آنا یہ حرکت و ناکت کا کام نہیں ہے, یہ شہادت کہے الفت میں قدم رکھ رہا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت عرف حضور امین شریعت, حضور امین شریعت. جب تک آپ کی زبان خاموش ہے نہ کوئی آپ کا معاون ہے نہ کوئی مخالف ہے, مگر زبان کھلے گی تو جہاں موافقت کے پورے برسیں گے وہیں مخالفت کے پتھر بھی آئیں گے, وہیں پر نفرت و خصومت کے خاردار کانٹے بھی تمہارے قدموں میں اگائے جائیں گے. عزیزان گرامی, امر بالمعروف کوئی معمولی کام نہیں ہے. سیدنا اعلی حضرت امام عشق و محبت سیدنا امام احمد رضا فاضلی بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسم القاسم نانوتوی کے اس اسلام مخالف عقیدے کے خلاف قلم اٹھایا ہے. یہ نہیں دیکھا کہ یہ بہت بڑی خانقاہ کا ذمہ دار ہے, بڑے مدرسے کا, یہ بڑے مدرسے کا بانی ہے, یہ اس کے مریدین کی تعداد زیادہ ہے, یہ ترامزہ کی فوج ہے. اعلیٰ حضرت امام بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان عمل میں آئے, چاہے وہ تھانوی کا مقابلہ ہو. نعرہ رسالت حضور حماد میاں صاحب قبلہ, حضور سفیان سرکار امین شریعت اور نبیر امین شریعت دونوں صاحبان کی جلوہ گری ہوئی ہے. پروردگار عالم اس خاندان ولایت اور علم و عرفان کے ان شگفتہ پھولوں کے بہار سلامت رکھے. درود شریف پڑھ لیجیے, اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافد الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها صلوا علیه دائما ابدا. آپ ملاحظہ کریں اسماعیل دہلوی کے افکار و خیالات کی تباہی ہو یا رشید احمد گنگوہی کے کسب و افترا کی باتیں ہوں, اشر فیلی تھانوی کی شرارتیں ہوں, ان کے مقابلے اعلی حضرت یکاؤ تنہا آگے بڑھے. ستارے توڑ کے گردوں سے لائے جاتے ہیں, لہو سے نقشے تمنا سجائے جاتے ہیں, یہ بزم عشق ہے, اہل وفا کی محفل ہے, یہاں چراغ نہیں دی جلائے جاتے ہیں. صاحب سجادہ کی تشریف آوری ہو رہی ہے, دیگر علماء اکرام تشریف لا رہے ہیں, استقبالیہ نعرہ بلند کریں اور حضرات کھڑے ہو جائیں, آپ حضرات استقبال کریں. حضور سلمان ملت نعرہ تقدیر, نعرہ تقدیر.
تعالی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ آئینۂ تجلی امین شریعت شہزادہ والا تبار سجادہ نشین حضور سلمان ملت تشریف فرما ہے۔ اس وقت یہ اپنے والد گرامی اپنے عظیم المرتبت والد کی سچی یادگار ہے، پروردگار عالم ان کے وقار کی بہاریں سلامت رکھے اور ان کے دم قدم سے لوگوں کے قلوب ہدایت کی طرف راجے فرمائے۔ ہم بارگاہ رسالت و نبوت میں نذرانے عقیدت پیش کر رہے ہیں، ایک بار اور درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ آپ خیال فرمائیے، اعلی حضرت امام بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یک و تنہا ہے، دشمنوں کی تعداد کا اندازہ لگائے۔ اشرف علی تھانوی اپنے زمانے میں اپنے گروہ میں علم کا کوہ گرہ تصور کیا جا رہا ہے، رشید احمد گنگوہی اپنے مریدین اور تلامذہ کی فوج کے اعتبار سے ایک ناقابل تسخیر چٹان کی حیثیت رکھتا ہے، اسی طرح اسماعیل تہلوی اس عظیم خاندان کا چشم و چراغ تھا جس خاندان نے ہندوستان کی سرزمین پر حدیث رسول کی آبیاری کی ہے، علم کو پھیلایا ہے، اس خاندان کا یہ بیٹا تھا۔ آج جو خاندان کا بھی غرور کرتے ہیں، یاد رکھیں خاندان کا پیدا اس کی وقت ملے گا جب جب وہ خاندان کے طریقے پر عمل پیرا بھی رہے گا، اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر بھی رہے گا۔ ان کے بڑے بڑے تباہیر بھارت میں پیدا ہو گئے، ان کے مقابلے قلم اٹھاتے ہوئے لوگوں کا کلیجہ پانی ہوا جا رہا ہے، لوگ ڈر رہے ہیں مگر وہ اعلیٰ حضرت ہے جو یہ کہتے ہوئے آتے ہیں کہ کل کے رضا ہے خنجر خوہار دو خیر منائے نشر کرے۔ آپ نے اسماعیلی فرقے کا بھی رد بنی فرمایا ہے، تھانوی نامودگی کو بھی بے پرے کردار تک پہنچایا ہے۔ حسد کرنے والوں نے اعلی حضرت کے اقبال مندی سے حسد کرنا شروع کیا، دیکھا کہ حضرت سیدنا امام محمد رضا کا علمی آفتاب نصف النہار پر ہے تو لوگ حسد کی زبان میں یہ کہنے لگے کہ شدت پسند ہے اعلی حضرت۔ معلمین نے کہا کہ مکبر المسلمین ہے امام محمد رضا، یہ سارے تانے تشنے ہر طرح کی بغاوتیں ہوتی رہی مگر ہمارا امام حالات کے مخالفت سے گھبراتا نہیں، جب کبھی دل جذبات و علم سے دور ہوتا ہے تو رات کے سناٹے میں اپنے آقا کی بارگاہ میں توجہ لگاتا ہے اور عرض کرتا ہے میرا امام یا رسول اللہ اعتراض آئے بھی بندہ ہے تنہا شہادتوں پہ کروڑ کروڑ، وہ تنہا امام محمد رضا کی ذات ہے جس نے لاکھوں کروڑ اسلامیہ نے ہی کے ایمان کی حفاظت فرمائی ہے۔ اسی خاندان کے ایک شگفتہ پھول حضور امین شریعت ہے۔ آپ لفظ امین کو ذرا دیکھیں، امین کہتے کسے ہیں؟ اگر آپ کے پاس کوئی قیمتی چیز ہے تو کیا ہر اہرے گہرے کے حوالے آپ کر دیتے ہیں؟ کیا اہلے گہلے نکلنے والوں کو آپ اپنا سامان دے دیتے ہیں؟ آپ کے پاس آپ ابھی سفر کی حالت میں ہے، آپ کا سامان سفر ہے، آپ لاکر میں رکھواتے ہیں، کسی نیک آدمی کی تحویل میں دیتے ہیں اور جسے آپ دیتے ہیں اسے امین کہا جاتا ہے۔ وہ امانت داری اگر کرتا ہے تو امین ہونے کا حق ادا کرتا ہے، اور جو چیز آپ دے رہے ہیں وہ آپ کی امانت ہے۔ حضور سرکار علامہ سلطان رضا اللہ علیہ رحمت و رضوان امین شریعت ہے جو ہمارے عقیدوں کی امانت کی حفاظت کر رہے ہیں، ہمارے نظریات کی امانت کی حفاظت کر رہے ہیں، اور ایسی حفاظت فرمائی کہ جہاں پر لوگ گمراہیوں کے قارے مزلت میں گر رہے تھے سرکار امین شریعت کی تعلیم نے انہیں بریلی کا اجالا دے دیا ہے اور بریلی نے مدینہ منورہ کی بہاریں دے دی۔ سیدی سرکار امین شریعت علیہ رحمت و رضوان ایک دائی کی حیثیت سے آپ ان کی زندگی کا جائزہ لیں، آپ ان کے تعلق سے غور کریں کہ کیسے کیسے حالات سے گزر رہے ہیں، سفر کی صعوبتیں ہیں، بلکہ حال یہ ہے کہ وقت پر خوراک میسر نہ ہو سکی، باپ کشی کا حال ہے، سفر کی تکلیفیں ہیں، باوجود اس کے دین اسلام کا پیغام پہاڑوں پر پہنچایا ہے، دریاؤں کے کنارے پہنچایا ہے، نہروں
کو پار کر کے پہنچایا ہے. حال یہ تھا کہ گاؤں اور دیہات آپ کی مسائی جمیلہ سے ایسے سرفراز ہوئے کہ وادیاں محبت رسول سے مہک اٹھے. کھیت اور کھلیان عشق رسالت پناہی کی تجلی کی جلوہ گاہ بن گئے. عزیزان گرامی اسی بارگاہ ناز میں ہم نظر محبت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں, اور آج کے اس مبارک منبر پر خاندان رسول کا وہ عظیم شہزادہ جسے کالجی کی آبرو ہی نہیں بلکہ سلسلہ قادریہ کی آبرو کہا جاتا ہے, حضور غیاث ملت جلوہ فرما ہے. پروردگار عالم ان کی رہنمائی میں قافلہ سنیت کو منزل مقصود تک پہنچائے, اور حضور سلمان ملت جو آج اپنے والد گرامی کے نقش قدم پر عمل کرتے ہوئے ان کے اخلاق اور ان کے کردار کی امانت اپنے سینے میں سجائے ہوئے دنیا کو پیغام محبت دے رہے ہیں, مسلک اعلیٰ حضرت کی تعلیم دے رہے ہیں. پروردگار عالم انہیں صحت و سلامتی کے ساتھ تادیر جماعت کے سروں پر قائم رکھے, اور سیدی سرکار تاج شریعہ کے پیدان سے مولا یہاں بھی ہمیں مستفیض فرمائے, اور آخرت میں بھی تاج شریعہ کے گروہ میں اللہ تعالیٰ ہمیں اٹھائے. وما علینا الا البلاغ. سبحان اللہ. یہ تھے خطیب اہل سنت.